تسلیم کی عادی سے صحیح آپ کے سامنے اس لیے رکھی کتب سیاست سے ہی نہیں صرف بلکہ بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث رکھی تاکہ بنیادی تصور عقیدے کا واضح ہو جائے. بنیادی تصور کہ اگر اولیاء کے ساتھ ہم نسبت و ارادت رکھتے ہیں تو یہ ہمارا اپنا من کرت کوئی عقیدہ نہیں اور اس کے فوائد ہیں, اس کے منافع ہیں, اس کی برکات ہیں اور آقا علیہ السلام کے ارشادات. اب جب آپ پوری بنیاد سن چکے, سمجھ چکے پوری بنیاد آقا علیہ السلام کی, اب وہ جو سوا چین ہے بکر کی جنت میں لے جانے والے کون سے سلطان, سلطان الہند, کون سے نائب مصطفیٰ, کون سے عطائے رسول, خادم خادمان, حضور سید نا و مرشد نا و حبیب نا و قدید نا و مرشد نا سید نا معین الدین حسن صدری اجمیری حسن حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب ان کا تذکرہ آپ کو سنا لیتا ہوں. اب تو ان کی داستان یاد سنتے ہیں اور پھر ان کے کچھ احوال سنتے ہیں. اب دن ہو جائے 800 سال ذرا پیچھے چلے جائیں اور ان کے زمانے میں لے جائیں اور داستان یاد کو سنیں. وہ دل تو اس میں اختیار ہے کہ بتی برابر بھی ایمان ہے کافر مشرک نہیں نکال کر لے جائیں گے جنت میں. انہوں نے سلطان ہند نائب مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی پیدائش ہوتی ہے 14 رجب 530 اور بعض کتب میں 535 تک کبھی ذکر آیا. 18 اپریل بنتی ہے, 1139 عیسوی بنتی ہے. یہ علامہ اقبال کے استاد تھے سر ٹی ڈبلو آر نے وہ پریچنگ آف اسلام کے اندر جو حساب لگا کے تحقیق کے ساتھ لکھا, باقی شہر کے رقم دستی علمی اخبار و اخیار میں اور سیر العارفین میں اور دیگر بہت سی کتب میں جو تذکرہ نگاری نے بیان کیا. پیدائش حضور خواجہ خاجگان غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دو روایتیں آتی ہیں. ایک روایت کے مطابق آپ کی پیدائش ایران کے صوبہ اور علاقہ سیستان میں ہوئی اور سیستان میں ایک گاؤں تھا ہرات کے قریب, اس کا نام تھا سنجر, جس کی وجہ سے اور سیستان بڑا علاقہ تھا اس کے قریب یہ سرسبز و شاداب سنجر تھا جس کی وجہ سے آپ کو سنجر ہی کہتے ہیں. ایک دوسری روایت بھی, دوسری روایت بہت سی کتب میں ایسی بھی آئی ہے کہ آپ کی ولادت سجستان میں ہوئی. سجستان بسرا کے قریب عراق میں ایک گاؤں تھا. امام ابو داؤد جن کی سیاست تھا کہ حدیث کی کتاب سنن ابی داؤد وہ بھی سجستان کے تھے اور اس نسبت سے عرب لوگ اس کے رہنے والے کو سجسی کہتے تھے. ایک قول ہے کہ سجستان اور سدھ جو ہے یہ خراسان ایران کے صوبے میں تھا اور ایک قول ہے کہ یہ ہرات اور کابل کے درمیان افغانستان کے خطے میں تھا. تین قول ہے مگر معروف اور مقبول قول وہ سجستان کی بجائے سیستان کے سنجر کا ہے. اس لیے آپ کا اس میں پاک معروف ابو حضرت معین الدین حسن سنجری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضور خواجہ غریب نواز اپنے والدین کی طرف سے مجید بالطرفین سید ہیں. اب آپ میری عرض کیا آپ یہ وہ حصہ ہے جس کی بیشتر چیزیں آپ کو معلوم ہوں گی, مگر صرف آپ کو نہیں سنا رہا, یہ حصہ پوری دنیا کو سنا رہا ہوں. شرط سے آج تک جو نہیں جانتا اسے بتانا چاہتا ہوں کہ یہ نہیں جاؤں. آپ ہی ہونی چاہیے ہر ایک کو ان کے مقام سے. تو بس جگہ سے آپ کا تعلق تھا والدہ مالدہ کی طرف سے, والدہ مالدہ کی طرف سے آپ حسن سید تھے اور آپ کی والدہ مالدہ جا کے امام حسن مشتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کا شجرہ نسب کچھ واسطوں کے ساتھ ملتا ہے اور والد غرامی جن کا اس میں باپ کیا سید ریاس الدین, والد کی طرف سے آپ حسین سید تھے اور
اکثر بھی تمام موسا کاظم کے ساتھ جاتے ہیں. یہ خواجہ غریب نواز کا نصب ہے, حسنی بھی ہے حسینی بھی ہے. اب سبھی کا نجیب الطرف ہے, یہی اسی طرح نجیب الطرف ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی نجیب الطرف ہے, حسنی بھی حسینی, جن کو اللہ رب العزت ہدایت کا شہنشاہ بنانا چاہتا ہے اور اولیاء کا سلطان بنانا چاہتا ہے, وہ دونوں سوتوں سے ان کو سیادت کا فیض بھی دے دیتا ہے. خواجہ غریب نواز حسن اور حسینی سید ہوئے نصب پاک کے اعتبار سے. اس کے بعد آپ کے بارے میں بیان ہے, 15 سال آپ کی عمر مبارک تھی جب ان کا وصال ہو گیا, اور آپ یتیم ہو کے دلے یتیم ہو گئے, گوہرے نایاب ہو گئے, ایسے کا جن کو بہت بڑا بنانا ہو جلد سائے اٹھا دیے جاتے ہیں, آقا اسلام کی سنت پہ عمل کرایا جاتا ہے. اور آپ کا زمانہ وہ ہے جب چنگیزیوں کا حملہ ہوا, چنگیز خان کا, وسط ایشیا سے اٹھے 1216 ہجری میں 60,000 وحشی تاتاریوں کو لے کر, اور سب سے پہلے آ کے ترکستان کو تاخت و تاراج کیا, پھر ایران کو تاخت و تاراج کیا, آخر میں جا کے عراق اور بغداد کو تاخت و تاراج کیا. تو جب ترکستان ایران پر آئے چنگیزی ہلاکت کرتے ہوئے, تو سنجر کا جو سلطان تھا بادشاہ اور سیستان کا, ان کے ساتھ پھر خوارزمی ہوتی اور اس کے سلطان کی جنگ ہوئی, حملے ہوئے, سلطان سنجر کو شکست ہوئی, خون خرابا ہوا. اور آپ کے بارے میں بیان ہے حضرت سیدنا غیاث الدین حسینی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی اولاد کو اور اپنے قبیلے کو لے کر خراسان ایران کے صوبے میں منتقل ہو گئے, سیستان سے خراسان منتقل ہو گئے. وہاں کیا پیدا ہوئے, 15 برس کی مبارک تھی کہ میں نے عرض کیا والد گرامی کا سایہ سر سٹ گیا, صاحب سیر الاقطاب نے اس کی تفصیل دی. جب آپ درے یتیم ہوتے ہیں تو وراثت میں دو چیزیں ملی, ایک بار اور ایک پن چکی. سونے کا چمچ لے کے نہیں پیدا ہوئے, آقا اسلام کی سنت ہے, انبیاء کی سنت ہے, آلِ بیت اطہار کی سنت ہے, صحابہ کرام کی سنت ہے, اکابر اولیاء کی سنت ہے. باغ اور پن چکی لے کے گھر کا ہر چلانے لگے, اور ایک لوگ مادہ ساتھ بنے تھے حضور خواجہ غریب نواز, مگر مادہ ساتھ بنے کو پھر تربیت کے مراحل سے جب ہیرا ہوتا ہے تو اس کو نکھارا جاتا ہے, سونا ہوتا ہے تو کٹھالی میں ڈال کے اسے بنایا جاتا ہے, اس کی چمک دمک نکالی جاتی ہے. تو آپ اپنے باغ میں ایک روز تھے تو حضرت ابراہیم کندوزی مدفون جو آئے آپ کے باغ میں, آپ نے انگور پیش کیے, انہوں نے ایک نگاہ سے پہچان لیا کہ جوان مادر صاحب بلی ہے, یہ پہچان گئے کہ آلف مجلوب ہے. انگور کھائے, وہ بھی چپا کے کوئی چیز آپ کو دی. سیر العارفین میں آتا ہے کہ مادر زاد ولی تو پہلے تھے مگر مجسوم کا وہ تبرک لے کر توحید کی آگ بڑک اٹھی, بڑک اٹھی جوانوں میں, اور پھر گھر سے چل پڑے. وہ خواجہ غریب نواز سمرقند اور بخارا گئے. جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ اولیاء اور خاص طور پر وہ خواجہ غریب نواز حضرت قطب الدین مختار کاتی اور بابا سید الدین گنج شکر اور خواجہ نظام الدین اولیاء اور یہ کل اولیاء تمام کیوں کے ان کا خیال خام ہے, اور میں بھی کہتی ہے کہ ان کی صحت ذرا ریاضت مجاہدہ اور کرامتیں تو ہوتی ہے مگر تفسیر حدیث لے کر علم دین میں ان کا مقام بلند نہیں ہوتا, یہ مغال دور کر لے, یہ کل اولیاء. یہ اہم حدیث بھی تھی, آپ فقیر بھی تھے, وہ خواجہ غریب نواز محبت بھی تھے, اور متقرب بھی تھے, امام عقیدہ بھی تھے, انہوں نے سارے نبی امام تھے, انہوں نے باطنی کے بھی امام تھے. سمرقند اور بخارا گئے, وہاں ایک زمانہ گزار کر انہوں نے ظاہری میں تکمیل کی.
اور سید العارفین میں آیا ہے. اور اب حضور خواجہ غریب نواز کو لے کر حضرت خواجہ عثمان حلبنی رامین چلتے ہیں جہاں عطائے مصطفیٰ ہونے والے ہیں, جہاں ان کی سلطانی ملنے والی ہے, جہاں جائیدہ مصطفیٰ ہونے والے ہیں, رامین شریفین چلتے ہیں. صاحب یہ سجر مکتیر بیان کرتے ہیں کہ جب مکہ مزمہ پہنچے تو آپ کے پیر مرشد حضرت خواجہ عثمان حلبنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو لے کر حتیم میں کعبۃ اللہ کی مزاج احمد کے نیچے کھڑے عرض کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ میرے نور الدین کو قبول کر لے. غیر سے ندائی اسی مقام حتیم پر کہ نور الدین ہمارا دوست ہے, ہم نے اسے اپنے مقبول محبوب اور درکسی کا بندے میں شامل کر لیا. اللہ باپ کی طرف سے اس میں بشارت پا کر پھر مدینہ طیبہ حاضر ہوئے. مدینہ طیبہ کا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں حاضری دیتے ہیں. حاضری دے کر پھر حضرت غریب نواز کو ان کے شیخ حضور کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں نور الدین آقا کو سلام کر, آقا کو سلام پیش کر. حضور خواجہ غریب نواز آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام عرض کرتے ہیں اور آقا کی بارگاہ سے چلا جاتا ہے اور ان کا سلام یہ کتنے مسئلہ ہے اور تجھ پر سلام تجھے کتنی اچھا نظام عطا کر دیا اور کچھ بھی ہے سن لے ولایت کا آخری درجہ ہے. آپ سمجھتے ہیں فوج آخری مقام ہوتا ہے, سن لے آپ سمجھتے ہیں آخری مقام ہوتا ہے. درست کریں ان بات کو کہ ولایت کا آخری مقام آخری درجہ رتبہ قتل ہوتا ہے, قتل ہوتا ہے. قطبیت میں ولایت کا ارتقاء ختم ہو جاتا ہے. قطب پر کبھی تین ہوتے ہیں, کبھی پانچ اور آخری حد سات ہوتے ہیں. ان تین یا پانچ یا سات قطبوں میں سے جو سینئر دوست ہوتا ہے اس کو ان قطبوں کے اوپر منتخب اعلیٰ بنایا جاتا ہے. ہوتا وہ قطب ہے مگر اس کی سینئرٹی کی وجہ سے اسے ہوس کا ٹائٹل دیتے ہیں. تو حضور خواجہ غریب نواز وہ جتنے بھی ولایت کے آخری درجے پر پہنچے قطبیت میں سے انہیں ہوس کا درجہ عطا کیا. اور حضور خواجہ غریب نواز میں جس کسی کو اختلاف ہو تو نافرت کے ساتھ یہ سب ہوس نہیں, عقیدت مندان ان کو عطائے رسول کیوں کہتے ہیں؟
یہ قائد اصول کا ٹائٹل ہندوستان میں تیار نہیں ہوا, یہ بار بار مصطفیٰ سے آتا ہوا, یہ ٹائٹل آتا ہے آپ کو ہندوستان عطا کر دیا. تو یہاں میں اس کے دو معنی بتانا چاہتا ہوں, دو معنی بتانا چاہتا ہوں. حضور خواجہ غریب نواز کے لیے پورا ہند عطائے رسول ہے, بڑی خاص بات ہے. خواجہ غریب نواز کے لیے پورا ہند عطائے رسول ہے, اور ہند کے لیے خواجہ غریب نواز عطائے رسول ہے. بڑی جیسے رسول ہے ادھر سے بھی عطائے رسول ہے. اس وجہ سے آپ نائب النبی بن کے آئے, یہاں پھر واپس آ گئے. اس کے بعد آ کر اسلام کی بارگاہ سے آپ کی تربیت دوبارہ ہوگی ایک زمانے کے بعد. اب دوسری بار پر اکیلے حاضر, پہلی بار شیخ ساتھ خواجہ عثمان ہرمنی. آپ ہرمنی کے لفظ سے شاید کچھ حیران ہو رہے ہوں گے, جن کو آپ خواجہ عثمان ہارونی کہتے ہیں. بس لکھتے لکھتے چلتے چلتے صبح سے بے خاص عام ہارونی ہو گیا. اصل میں قصبہ ہرلم تھا, اصل نام ہے خواجہ عثمان ہرلم. اب غلط نام ہو جاتا ہے تو اس کو مقبول قرار دیتے ہیں. جب غلط نام ہو جائے اور ہر تین صدیوں سے اس کو یوز کرنے لگ جائے تو مقبول ہو جاتا ہے. اب ہرلم یہ کہنا ذرا مشکل ہے, اور یہاں کا طریقہ آسانی کرتے ہیں. تو ہرلم کو ہارونی بنا دیا. انہیں آسانیاں پسند ہیں. تو آپ کو دوبارہ آ کر اسلام کی بارگاہ میں طلب کیا جاتا ہے. مکہ معظمہ سے حاضری دیتے ہوئے مدینہ پاک حاضر ہوتے ہیں. اب اکیلے, پہلے شیخ نے پیش کیا تھا, اب فرق ہے. اور شیخ نے حضرت خواجہ عثمان ہرمنی نے فرمایا تھا مینی دین سلام اس کا آقا کو, اور آقا کا جواب آیا تھا. اب شیخ نہیں ہے, اب طلب علی اکیلے پہنچے, اور آپ ایک جگہ مسجد نبی میں بیٹھے ہیں مراقبہ میں سر جھکا کر. آپ نے اسلام کو روزہ پر سے آواز آئی, خدام نے سنا, خدام نے روزہ مصطفیٰ نے سنا. اندر سے آواز آئی آپ علیہ السلام کی بارگاہ سے, تم مین الدین کو بلاؤ, مین الدین کو بلاؤ. اب خدام دور گئے, اب آپ نے لگے مین الدین, یا مین الدین, یا مین الدین, اینا مین الدین, مین الدین کا آواز دینے لگے. وہاں کئی مین الدین بیٹھے تھے. تو جب مین الدین کہے تو ہر کوئی کہے لبیک, خدام کہے مین الدین, ہر کوئی کہے لبیک. وہ پلٹ کر آئے آقا, یہاں تو کئی مین الدین بیٹھے ہیں, اب کس کو بلائے. میں مین الدین چین کو بلا رہا ہوں. آواز آئی مین الدین چشتی کو بلاؤ, پھر آواز دی جا کے خدام نے مین الدین چشتی. یہ آواز سن کر خواجہ غریب نواز پوری کتیا ہو گئی کہ آقا نے کس طریقے سے بلایا ہے. آقا اسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے دقت کے ساتھ, کیونکہ قریب آ کے رک گئے, جیسے نواز شریف تو آج ہے نا, قریب رک گئے. پھر آواز آئی مین الدین اندر آ گیا, اندر چلے گئے. میرے آقا نے اپنی جمال و جہار اسے بنایا, نقاب کر کے نواز دیا, اور وہاں فرمایا مین الدین ہندوستان جاؤ اور قیام اجمیر میں رکھو. تمہیں قدم سے اس سرزمین کے اسلام کا بول بالا ہوگا. اب پوزیشن میں نائب مصطفیٰ اور عطائے رسول بن کے آ گئے. اس کے بعد ایک اسٹڈی ہوتی ہے, کیونکہ جب بہت بڑا کام دیا جاتا ہے تو پھر پوری دنیا کی اسٹڈی کروائی جاتی ہے. اسلام تہذیب کی, ثقافت کی, بڑے بڑے اولیاء کے طریق, ان کے احوال. پھر آپ وہاں سے چلے گئے لے کر آتا ہے اسلام کی بارگاہ میں. پھر وہاں سے بغداد آئے. بہت عرصہ آپ کا پروگرام بغداد آنا جانا رہا ہے. بغداد سے جب پہنچے تو اب چونکہ نائب رسول ہو گئے تھے, عطائے مصطفیٰ بن گئے تھے, ہندوستان کی سلطنت سونپ دی گئی تھی,
तो अब मुझे चाहिए होगा कि बर्दाश्त में पहुंचे तो रात दिन जैसे जैसे दिन रात गुजरे तीन बजती चली गई बर्दाश्त शहर की गली पूछे नींद दीन के नाम से गूंज उठे रजी अल्लाह तआला अन्हु। उस जमाने में आपकी मुलाकात हजरत शेख मजमुद्दीन कुबरा से हुई। अलग अलग रिवायात आती है लेकिन हजरत शेख मजमुद्दीन कुबरा इमाम खालिदुद्दीन राजी के शेख उनके साथ आपकी मजलिसें और सोबतें रही शोराफात बुजुर्ग हैं। उसके बाद फिर आप बगदाद शरीफ से चले। उसी बगदाद में शेख अलहदुद्दीन किरमानी थे। मौलाना रूम के शरीफा शेख हुसामुद्दीन चलती लिखते हैं कि हजरत अलहदुद्दीन किरमानी जो ख्वाजा गरीब नवाज की मजलिस में आए और ख्वाजा गरीब नवाज ने उन्हें वहीं के खिलाफ बता दिया। वो आपके पहले शरीफा बने बगदाद में। तो खिलाफत बांटनी बगदाद से शुरू हुई और फिर आप हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी के भी मुआसर हैं। उनसे भी गुजारिश रही और बास कुतुब में आया है कि शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी को भी आपने शहर से नवाजा रजी अल्लाह तआला। फिर आप वहां से चले। उसी जमाने में जब बगदाद में थे तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रजी अल्लाह तआला ने भी बगदाद में थे। वो तुर्किस्तान का जो इलाका माजरा अंदर है उसके कस्बा ओश से थे और ओश वही तातारियों की कत्लोहारत करने के बाद वो भी बगदाद चले गए क्योंकि बगदाद आखिर में जाकर तार तो तैयार हुआ 656 हिजरी 1252 ईस्वी पर। तो बगदाद शहर में थे। उनकी उम्र उस वक्त 23 बरस से जवान थे। वो आपकी बरगाह में हाजिर हुए और ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी बगदाद में ख्वाजा गरीब नवाज के मुरीद हुए। फिर आप बगदाद शरीफ से चल के हमदान आते हैं। हमदान में आए तो यहां चल पड़े आगे सफर पर। अब शौर को इश्तियाक हुआ कि मैं मुइनुद्दीन से जाती हूं। ख्वाजा उस्मान हरबनी आपकी तलाश में निकले। शौर तलाश करते करते आप हजरत ख्वाजा उस्मान हरबनी एक ऐसे मुकाम पर पहुंचे रस्ते में जहां एक बहुत बड़ा आतिशकदा था और आतिशपरस्त लोग आतिश की पूजा करते और आतिश के अंदर जाकर पूजा करते थे। आपने उनको रोका कि आपकी परस्तिश क्यों करते हो। वो नहीं बाज आए, समझाया नहीं बाज आए। आपने देखा ये बातों से बाद नहीं आएंगे। आपने उनका एक 60 साल का बच्चा अजर ख्वाजा उस्मान हरबनी ने उठाया उन्हीं का आतिश परस्तों का 60 साल का बच्चा और लेकर आग में कूद गए। 4 घंटे के करीब आतिश में रहे आग में और आतिश गुजार बन गई। मैं बच्चे को पसंद होंगे ना आपको। आप निकले तो कोई आतिश परस्ते थे आपके दस्त पर बैठ करके मुसलमान हो गए। वो आतिश का दाखिल मिसमार कर दिया गया और वहां खूबसूरत इमारत बनी और वहां ख्वाजा उस्मान हरमनी का उजरा और खानकाह बनी। और इसको हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद चराग तेजी ने भी बयान किया। खैर मजालिस में इसकी तफसील आई है। आप हमदान से होते हुए हजरत ख्वाजा गरीब नवाज तबरेज आए। वहां हजरत अबू सईद तबरेजी से मुलाकात हुई। ये शेख जलालुद्दीन तबरेजी के पीर थे। वहां से आप तबरेज से अस्फहान आए। वहां हजरत शेख महमूद अस्फहानी उनकी मुलाकात रही ख्वाजा गरीब नवाज से। वहां से सरकार आए और आपने 10 साल के करीब सरकार में क्याम किया हजरत ख्वाजा अब्दुल हसन हिरकानी के मजार पर इक्तसाद फैज किया। वो अकाम मुतकद्दमीन और याद से थे। वहां भी आज इक्तसाद फैज करके जिनके मजार पर हजरत बायजीद बिस्तामी ने भी फैज लिया। वहां से फिर हैरान पहुंचे हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज। जब रात आए तो किसी ने भी जब आप क्याम नहीं किया। आप मस्त अलफ अल्लाह अल्लाह करके हर तरफ फैज बांटते फैज बांटते गुलशीर से लाइफ सल्लाह की जमीन के उसके दिन से शहर और सियाहत करते हुए अल्लाह के तसद और माहौल की हिदायत का इतबार होता है। अल्लाह की निशानियां देखते हैं उसकी कुदरतों के फैज जमा करते हैं बरकतें जमा करते हैं
مالی اپنے چشمے پوٹے رات کا وقت آتا تو حضرت شیخ الاسلام عبداللہ انصاری جو مصنف اور نمازوں میں شاعرین کے ان کے مزاج پہ قیام کرتے ان کے مزاج پہ قیام کرتے اسی طرح وہاں سے چل کے پھر آپ پہلا اور سب سے باہر میں آئے جب پہلے میں آتے ہیں افغانستان میں تو وہاں بل میں آئے جب بار میں تو حضرت شیخ احمد فضل بیت کی خانقاہ میں قیام فرمایا اس خانقاہ میں جو پہلے میں حضرت احمد فضل بیت وہ حضرت حاتم اسلم کے مرید و خلیفہ تھے اور ان کی ملاقات سلطان ابراہیم بن ادم حضرت بایزید بستامی سے رہی تھی. اب آپ اندازہ کر کے چلے آئے کہ کیا کیا سنگتیں اور صحبتیں حضور خواجہ غریب نواز کی, کیا دوست چنا, کیا سنگتیں, کیا مجلسیں, کیا عبادتیں. یہاں ایک مولانا تھے جو بہت بڑے فلسفی تھے, مولانا ضیاء الدین بلخی, ان کو فلسفے پہ ناز تھا, متکلم تھے, فلسفی تھے, ان کو تمام سے چڑھ تھے, تصدیق بنی مانتے تھے. جب ان کو پتا چلا کہ حضور خواجہ غریب نواز آئے, بہت بڑے صوفی آئے ہیں, ایک وہ خوشی میں آ گئے. آپ پاس تین کمان رکھتے تھے اور شکار کرتے تھے, ہمیشہ سے شکار کرتے تھے, خواب پرندے کا کر لیں خواب دن کا کر لیں, شکار کرتے تھے. شکار کر کے آپ پرندے کا گوشت لائے, کباب بنا کے بیٹھے تھے کہ مولانا ضیاء الدین بلخی مناظرہ کرنے کے لیے آتے تھے. جب مناظرہ کرنے کے لیے پہنچے تو آپ نے اس کی دروازے دی اور ایک کباب اٹھا کے دیا. ابھی گفتگو نہیں ہوئی, وہ سلسلے پر کرام کرنے آئے. آپ نے کباب سے پہنچا تھی, کباب کھانے کی دیر تھی, مولانا ضیاء الدین بلخی کے سارے ہوش چلے گئے. فلم چل جاتا رہا, سوچا جاتا رہا, کتنا جاتا رہا. جب دیکھا کہ ہم اور آپ نے دوسرا کباب اٹھایا, میں بھی آپ کو ہوش پر اٹھایا اور پوچھا کہ ضیاء الدین بلخی یہی کافی ہے. اس کے بعد قدم بتاتے ہیں اس نے کہا وہ فلسفے سے پیدا اپنی غلامی ملے. مولانا ضیاء الدین بلخی کو اپنا مرید کیا اور توجہ اور خیر باتوں سے درویش کامل بنا دیا. اسی لیے عارفین جو فارسی میں ہے اس کے سوا 11 سے 12 تک یہ سارا واقعہ درج ہے. بلخ کے بعد حضور غریب نواز غزنی میں آتے ہیں. غزنی شہر ہے یہ ڈاٹا گنج رکھنے کی ڈگری کا بلکہ میں تعداد ہوں. وہاں سب سے عارفین عبد الواحد سے ملاقات ہوئی. یہ بزرگ حضرت نظام الدین ابو المنجر ان کے پیر مرشد تھے. حضور خواجہ غریب نواز ان کے مہمان رہے اور دونوں بزرگ اولیاء آپس میں ایک دوسرے کے ہم نشین و ہم صحبت رہے. غزنی سے اندازہ ہے میرا کہ خواجہ غریب نواز نے حضور داتا گنج بخشی گوری کی خبر پائی ہے. غزنی سے کہہ کے کہ ہمارے شہر آتے لاہور آتے ثقافت کا, اس مذہب کا,
مسلمان کا مرکز تھا اور سیاسی اعتبار سے بہت بڑا کلا تھا، دل سے بھی زیادہ بڑا مرکز تھا اجمیر، اس لیے آپ نے اجمیر کو منتخب کیا. یہاں یہ بتاؤں کہ یہاں بھی آپ کے دس بھی دیے، جہاں گئے دس بھی دیے. صاحب سید اولیاء بیان کرتے ہیں کہ حضور خواجہ نظام الدین اولیاء جب بابا فرید الدین گنج شکر کی خدمت میں تھے تو حضور بارہ صاحب نے، میں بتانا چاہتا ہوں اس سلسلہ چشتیہ کے اولیاء اور مشہور ہند کے رہنے والے لوگ یہ پسند تھے کہ اسے نہیں یہ صاحب علوم فنون شروع ہو گیا. ان کی سطح
کمپنیز بهشون کرنا ایک بہت بڑا گراہ تھا اس کے نیچے قیام فرمایا اس شہر کے قریب جنگل میں گراہ تھا اس وقت جنگل تھا اب منگل ہو گیا آئے آئے وہ جہاں آ گیا غریب نواز تیرے بڑی منگل ہو گیا اس چار کے نیچے قیام فرمایا یہ گراہ اس وقت جو راجا تھا اس کے بیٹوں کے بیٹھنے کی جگہ تھی آپ کیا فرما ہو گئے چالیس دن سات سیگر لداخ میں آتا ہے مسالک اس سالکین میں آتا ہے جن گرم سفر 278 میں کہ وہ اس کے راجے کے دربائی آئے اور وہ غصے سے پاس اٹھے اور برا بڑا بےعدبی اور گستاخی کی زبان بول کر مستحانہ لہجے میں کہنے لگے اٹھا دیا اٹھے وہاں سے یہ راجے کی اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے ساختہ آپ کے خادم درویش چالیس آپ کے چہرے انور کو تکنے لگے کہ خواجہ غریب نواز کیا کہتے ہیں آپ اٹھ گئے درویشوں کو کہا چلو اسے کہنے لگے ہم چلتے ہیں اور تمہارے راجوں کے اونٹ بیٹھے رہیں گے تمہارے راجوں کے اونٹ بیٹھے رہیں گے شام ہو گئی چرانے کے بعد وہ اونٹ لائے انہوں نے آ کے اپنے دن صبح اونٹوں کو چرانے والوں کو رات شام کو دیکھنے کے وہاں پہ بٹھایا صرف چلانے کے لیے آئے اٹھانے کے لیے تو ان چوٹی کو زور لگا کے تھک گئے اونٹ بیٹھے کے بیٹھے رہ گئے اجمیر کی نکلی میں پہلی کرامت جو خواجہ غریب نواز کی یہ ظاہر ہوئی کسی بھی بیٹھے نہیں کسی کوئی درویش آیا ہے اور پریشان ہو گئے پھر انہوں نے آ کے معافی مانگی تو آپ نے پھر حکم دے دیا تو آپ کے منہ سے اونٹ کے اٹھ گئے ہوئے اس کی شروع ہو گئی جو آنا ساگر میں بیٹھ رہا ہوں میرا دل اس خواجہ غریب نواز کی اس دن کو دیکھ کر ایسے لگا کہ کاش میں کہیں نہ رکھوں کاش میرا گھر اس جھیل کے کنارے آ گیا میرے جھیل کے کنارے ہوتا کیا یوں خواجہ غریب نواز مجھے کرتے تھے جب بیٹھتے تھے Thank you.
آیا اس نے ایک تہلکہ مچا دیا, پورا تہلکہ مچا دیا. آنسو جو راجا تھا پتری راج اس نے کہا ایک بہت بڑا نام پر جس کا نام ساتھی تھا, ان کا ساتھی ساتھی رام بولتے تھے جو بعد میں شادی رام ہوا, ساتھی رام یا شادی رام نام بنا. اس کے ذمہ کیا مسالک الصالحین میں آتا ہے, خزینۃ الانبیاء میں ہے, سیرت الاولیاء میں ہے. وہ بہت بڑا ساتھی تھا, جادوگر تھا, اور اس کے پاس استدلال تھے. اس کو تیار کیا کہ اب ہماری راجدھانی گئی, چونکہ راجے کی ماں نے 12 سال پہلے بتا دیا تھا کہ درویش کامل کس شکل کا آنے والا ہے اور تمہاری راجدھانی کا تختہ الٹ جائے گا. اس نے تصویریں جو ماں نے بتائی تھی شکل تصویریں بتا کے پولیس زمانے کے پولیس افسروں کو دے دی تھی کہ جب اس شکل کا آئے تو گرفتار کر کے مجھے پیش کرنا. مگر اب وہ پولیس افسر کیا کریں. اس نے ساتھی رام کو تیار کیا کہ ہمارا تو پوری سطح جاری ہے, اب تم مقابلے میں اترو. ساتھو رام اترا, لوگوں کو لے کر آیا اپنا کرتو دکھانے کے لیے. حضور خواجہ غریب نواز کی جو درویش تھے تھوڑے بندے کے لیے پریشان ہوئے کہ شاید بہت بڑا نام ہے جادو گھر ہے ساتھو رام, معلوم نہیں کیا ہو. آپ مسکرا پڑے, فرمایا پرواہ نہ کرو, گھبراؤ نہیں. بچوں نے ساتھو رام اپنی چیزوں کو ساتھ لے کر آیا تھا, آپ کے سامنے آیا, آپ نے سے پوچھا کون آیا ہے. ساتھو رام آیا, خواجہ غریب نواز کی اٹھی, سارے منتر بھول گیا, سارے منتر بھول گیا. آپ نماز میں مشغول ہو گئے. وہ تکتا رہا, جب نماز سے فارغ ہوئے پھر آپ نے دوسری نگاہ کی, اس کے قدم شل ہو گئے. دوسرا قدم ایک مٹی پر جہاں کھڑا تھا کھڑا رہ گیا. آپ نے فرمایا بھائی, جان کچھ بھائی, اب وہ رام رام پکارنا چاہتا تھا تاکہ میں پیشو کروں. اس نے زبان بولی رام رام کی بجائے رہی مہین قبض کرنے لگ گیا. جب رہی مہین قبض کرنے لگ گیا تو وہ اس کی سارے لوگ جو ساتھ آئے تھے چلے اس پر لان تان کرنے لگے کہ اس نے کیا کر دیا. اس نے تیزی سے اس کا ہوش جاتا رہا, اس کے ہاتھ میں جو کچھ آیا اس نے اٹھا کے لوگوں کو مارا, گالی گلوچ دی, پتھر مارے, لکڑی پتھر جھنڈیاں مارے, بنا کے دیوانہ ہو گیا. اس کی حالت دیکھ کر خواجہ غریب نواز نے اس کو ایک پیالہ پانی کا بھر کے دیا. دیے پانی کا پیالہ پیا, ساری پانی کی دیکھی جاتی رہی اور قدموں پہ گرتے حضور غریب نواز کا غلام ہو گیا. تو پہلا جس کو مارا جا رہا تھا اس رواج کو جاتا رہا, غلامی میں آ گیا. اس کے بعد آخری سب سے بڑا آخر بدن پر بیٹھا کے جس کے مقابلے کا کوئی کوئی سہارا نہیں لگ رہا تھا, اب اس پر اس کا بھروسہ رہ گیا جو بھی اچھے پان. اب اس کے بعد میں وہ اس کی اس کا رشتے دار بھی تھا, خاندان ایک تھا, شور کا مارے, ہماری راجدھانی گئی, اجے بال اب کو کچھ ہماری یاد رکھ. وہ اپنے سینکڑوں شاگردوں کو لے کر سارے منتروں اور جادوؤں کے ساتھ حضور خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہونے لگا, اور آج کے اس نے اپنے جادو اور منتر کے نتیجے سے راجا پرتھوی راج نے گلاجی ہرائی. مسلم درویش کے مقابلہ اور سیاح کی جناب میں دنیا بن کے آ گئی. سب آیا ان کی روحانی سلطنت کا ہاتھ مار جائے گا. امنتا ہوا سیلاب لوگوں کا دیکھ کر آپ کی درویش پہ کچھ گھبرائے, مگر آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھی, یہ جواب دیکھا, یقین دیکھا, بالکل دیکھا, سمجھ گئے آپ کے انگریز مبارک سے حصار بنا دیا. حصار بنا کے فرمانے لگے درویش اس سال سے باہر نہیں جانا,
Thank you.
شکر کو خلافت دی، پھر
ہے دوسرے بات کا مانا تو کیا ہے